بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو چھینکنے کے آداب بتائیں گے۔ چھینک کے وقت ادب یہ ہے کہ چھینکنے والا اپنے منہ کو ہاتھ وغیرہ سے ڈھانپے، آواز پست رکھے اور بآواز بلند الحمدللہ رب العالمین کہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک روایت منقول ہے کہ جب آدمی الحمدللہ کہتا ہے تو فرشتہ رب العالمین کہتا ہے، جب آدمی الحمدللہ رب العالمین کہتا ہے تو فرشتہ یرحمک ربک، تیرا رب تجھ پر رحم کرے کہتا ہے۔ چھینکتے وقت دائیں بائیں التفات نہ کرے، اور جب یہ الحمدللہ کہے تو سننے والا جواباً یا رحمک اللہ کہے۔ اس کے بعد چھینکنے والا دوبارہ یہ کلمات کہے، یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، اللہ تمہیں ہدایت دے اور تمہارے حالات بہتر کرے۔ اگر چھینکنے والا یہ کہے، یغفر اللہ لکم، اللہ تمہیں معاف کرے، تو یہ بھی جائز ہے۔ اگر اسے 3 سے زیادہ چھینکیں آئیں تو اس کو جواب دینا ساقط ہو جائے گا، کیونکہ یہ نزلہ و زکام کی وجہ سے ہے۔ جیسا کہ ایک حدیث میں سلمہ بن اکو رحمۃ اللہ تعالی علیہ بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، چھینکنے والے کو 3 بار تک جواب دیا جائے، اگر اس سے زیادہ چھینکے تو وہ زکام میں مبتلا ہے۔